बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जलील खान कुराची। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। हुजूर वाला, आज की व्लॉग के अंदर, आज की वीडियो के अंदर लाहौर की एक खातून एसएचओ, वाहिद खातून एसएचओ विमन थाने के अंदर, उनको गिरफ्तार कर लिया गया है। न सिर्फ उनको गिरफ्तार किया गया है, उनके ऊपर मुकदमात भी दर्ज हुए हैं, और मुकदमात भी डकैती और चोरी के मुकदमात, यानी उनकी सहूलतकारी के मुकदमात। यानी लाहौर के अंदर सिर्फ आम लोग, आम शहरियों को नहीं लूट रहे। आम तो ये तासुर होता है कि डाकू लोग हैं, लुटेरे हैं, ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं। बाकायदा तौर पर अब साबित हो चुका है। इससे पहले भी एक दो मरतबा मैंने मुख्तलिफ वीडियोस के अंदर बहुत सी चीजें आपके सामने रखी थी जिसमें पुलिस इन्वॉल्व थी। एक मरतबा फिर, हालांकि इससे पहले हम ये समझते थे जो काली भेड़ें होती हैं वो मर्दों में ज्यादा होती हैं, अब एक खातून भी, ये भी एक काली भेड़ जो है वो तस्वुर की गई है, बाकायदा तौर पर साबित हो चुका है। अब जाहिर सी बात है, उसको गिरफ्तार किया गया है, मुकदमा दर्ज किया गया है, तो ऐसा थोड़ी है, तो कुछ तो होगा, यानी पसे पर्दा हकायक कुछ तो होंगे जिसकी बदौलत इस खातून एसएचओ को गिरफ्तार किया गया है। अब कैसे गिरफ्तार किया गया है, क्यों किया गया है? एक वारदात हुई थी कुछ अरसा पहले, और उसके बाद फिर ये खातून एसएचओ गिरफ्तार कैसे होती है, यानी पकड़ी कैसे जाती है, ये इस कहानी के अंदर बड़ा एक अजीब किस्म का ट्विस्ट है। मैं आपके सामने रखता हूँ। फर्स्ट ऑफ ऑल, एक एफआईआर मैं आपके सामने रखता हूँ जो कुछ अरसा पहले दर्ज की गई थी थाना काहना के अंदर। वैसे तो थाना काहना के अंदर अब 4624/25 ये एफआईआर भी दर्ज हुई है, यानी 4624 एफआईआर दर्ज हो चुके हैं। अभी तो तकरीबन कुछ 4 माह गुजरे हैं, इतनी एफआईआर भी दर्ज हो गई है। ये सिर्फ एक थाने की बात हो रही है, लेकिन इसके अलावा और बहुत सी एफआईआर हैं। बहरहाल, एक एफआईआर आपके सामने रखता हूं। उस एफआईआर के बाद फिर एक और एफआईआर आती है, यानी इसके अंदर जो मुल्जिमान है उन्होंने क्या कुछ कहा, और फिर ये खातून एसएचओ कैसे पकड़ी गई, कि इन्होंने कैसी कैसी वारदातें डाली है। बल डीआईजी जो फैसल कमरान साहब हैं वो अच्छी कोशिश कर रहे हैं निज़ाम को ठीक करने की, लेकिन एक बंदा एक निज़ाम को कैसे ठीक कर सकता है? जहां तक मैंने ऑब्जर्व किया है, उन्होंने बहुत से एसएचओ भी मुअत्तल किए हैं, बहुत से बड़े बड़े जो अफसरान हैं उनके खिलाफ कार्रवाइयां भी की हैं, खुद ग्राउंड के ऊपर जाकर लड़ते भी हैं, ग्राउंड के ऊपर जाकर मामलात को समझने की कोशिश भी करते हैं, मामलात को सुलझाने की कोशिश भी करते हैं। एक डीआईजी लेवल का बंदा, और इस किस्म के, क्योंकि पाकिस्तान के निज़ाम के अंदर रहते हुए और इस नीचे आकर लोगों के खुद मसाइल सुने और उनको हल करने की यकीन दहानी करवाए, और करे भी सही, तो ये एक बड़ी बात होती है। बहरहाल, डीआईजी फैसल कमरान साहब अच्छी कोशिश कर रहे हैं हर मामले, जहां तक मैंने देखा है, जो भी चीज नजर आती है मीडिया के ऊपर, जो उनकी नजर के सामने गुजरती है, वो उसके ऊपर एक्शन भी लेते हैं, और एक्शन भी आईन और कानून के मुताबिक होता है। बहरहाल, एक एफआईआर दर्ज होती है थाना काहना के अंदर। उसके अंदर ये लिखा जाता है कि बखिदमत एसएचओ साहब थाना काहना, जनाब वाली गुजारिश है कि साहिल पता जेल का रिहायशी है 23/1/2025 बवक्त तकरीबन 1 बजे रात में अपने भांजे मोहम्मद मुरीब के घर मौजूद था। मेरे भांजे मोहम्मद मुरीब और हसीब आफत से फारिग होकर अपने घर सदहो की आए, और अभी घर के बाहर ही आए थे कि 8-9 कस नामालूम डाकू ने उनको साथ लेकर घर का दरवाजा खुलवाया और अंदर दाखिल हो गए। अब सब फैमिली को एक साइड पर बिठाकर घर की तलाशी लेनी शुरू कर दी, और घर से 6 अदद कीमती घड़ियां, मालियत 12 लाख नकदी, और इसके अलावा मोबाइल 16 प्रो मैक्स। और तेरी खैर, मेरा बेटा मोहम्मद उसामा भी बाहर से अंदर आ गया, जिसने पूछा कि ये क्या हो रहा है, तो मुल्जिमान के साथ मजामत की, और उन डाकू ने फायरिंग शुरू कर दी, फायरिंग भी कर दी। और अब इस फायरिंग की वजह से ये जो खातून एसएचओ होती है, ये जो फायरिंग की गई है, इस फायरिंग की वजह से वो गिरफ्तार होती है। अब सुनना इस चीज को, मजामत की और उस डाकू ने फायरिंग शुरू कर दी, और 4 अदद फायर मेरे बेटे मोहम्मद उसामा को जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों पर लगे। मुल्जमान 8-9 कस फायरिंग करते हुए मौका से फरार हो गए। बाहर एक अदद गाड़ी जिस पर सब्ज नंबर प्लेट GBA 138 होंडा सिविक बरंग सफेद छोड़कर मेरे भांजे ने फौरी 15 पर कॉल कर दी, जो मकामी पुलिस मौका पर आ गई। गाड़ी चेक करने का पर गाड़ी के अंदर असल नंबर प्लेट LEH 972 मॉडल 2017 होंडा सिविक, और इसके साथ 2 अदद मोबाइल फोन्स भी अंदर से बरामद हुए। मोबाइल फोन से 3 कस नामालूम डाकुओं के नाम और पत्ता भी, जिसमें अब्दुल गफूर सकना पदरी गांव 2, अमजद अली वल्द मोहम्मद इदरीस कौम जट सकना पदरी, और रिजवान वल्द मोहम्मद मजहर इकबाल कौम राजपूत, यानी इन लोगों के शनाख्ती कार्ड वहां से या कुछ मालूमात वहां से मिली।
اس کے ساتھ آگے وہ کہتے ہیں کہ نامعلوم ملزمان کے سامنے آنے پر شناخت کر بھی سکتا ہوں، یعنی باقی جو ملزمان ہیں، کیونکہ ظاہر سی بات ہے وہ وہاں پہ لڑائی جھگڑا کرتے رہے، فائرنگ کرتے رہے، لوگوں کو انہوں نے ایک سائڈ کے اوپر کیا، تو اس میں وہ یہ لکھ رہا ہے کہ 3 بندوں کا باقاعدہ انہوں نے نام لکھے ہیں جو گاڑی سے ان کو ملے، اور ساتھ یہ بھی کہا ہے کہ یہ سارے کے سارے ملزمان جو ہیں اگر سامنے آ جائیں تو میں ان کو دیکھ بھی لوں گا۔ ظاہر سی بات ہے اتنا سارا ان کے ساتھ جھگڑا کرتے رہے تو وہ ان کو پہچان بھی سکتا ہوگا، جس کا انہوں نے اس کے اندر ذکر بھی کیا ہے۔ اب یہ جو ایف آئی آر ہے، اب اس ایف آئی آر کے اندر اب اس میں کیا آپ کہیں گے کہ وہ خاتون ایس ایچ او جس کا نام سنیہ ہے وہ تو اس کے اندر انوالو نہیں ہے، تو پھر وہ کیسے انوالو ہوگی؟ اب یہ ایف آئی آر یعنی ایک درج ہوئی جس کانا کے علاقے میں ڈاکوؤں نے اندر جا کر فائرنگ کی، فائر بھی کی ہے، اور گھڑیاں اور باقی چیزیں وہاں سے برآمد کی۔ اب ظاہر سی بات ہے وہ گھر کے اندر داخل ہوئے، کوئی چیز تو وہاں سے انہوں نے لی ہوگی نا، جو قیمتی چیز ان کو ملتی ہوگی، ایف آئی آر درج ہوگی۔ اب جب ایف آئی آر درج ہوگی، پولیس نے کچھ ملزمان گرفتار کیے، گرفتار کرنے کے بعد پھر جب وہ ملزمان گرفتار ہوئے تو انہوں نے دوران تفتیش کچھ چیز بتائی ہیں، وہ میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ بخدمت جناب ایس ایچ او صاحب تھانہ کانا لاہور، جناب عالی گزارش ہے کہ دس آگے ایف آئی آر یعنی وہ سارے دفعات لکھے گئے ہیں، جس کے اندر ہے 397 201 337 F1 337 F3 337 D 365 اور 412 تھانہ کانا لاہور۔ ریمانڈ جسمانی 5 یوم میں محمد اختر تفتیشی وغیرہ وغیرہ، یہ اس کا اپنی وہ جو ایک اپنا ان کا ایک ونگ ہوتا ہے اس کی بات کر رہے ہیں کہ تھانہ کانا لاہور کبرہ میں موجود تھے کہ دوران انٹروگیشن ملزمان محمد اسماعیل ولد نصیر الدین قوم میو اور سادوکی کھانا گاؤں کہنا تحصیل ماڈل ٹاؤن ضلع لاہور، اور ظفر اقبال ولد نذیر احمد قوم میو سکنا، آگے ان کا ڈاکخانہ جو ہے یا پھر جو پتہ ہے وہ لکھا ہوا ہے لاہور کینٹ۔ ریمانڈ جسمانی 5 یوم نے یعنی 5 روزہ جو ان کا جسمانی ریمانڈ تھا، اس میں انہوں نے بتلایا کہ واردات حاضہ کرنے کے بعد ہم سب ملزمان نے شالیمار ٹاؤن علاقہ تھانہ کہنا میں ایک مکان میں بیٹھ کر واردات حاضہ میں چھینا ہوا سامان آپس میں تقسیم کیا ہے، اور ہمارے ایک نامعلوم ساتھی نے اپنا پسٹل، اب اس کی وجہ سے وہ خاتون ایس ایچ او بھی گرفتار ہوئی۔ اب دیکھنا یہاں سے ایک ٹویسٹ آتا ہے، وہ کہتے ہیں کہ ہمارے ایک نامعلوم ساتھی نے اپنا پسٹل اس رہائش پذیر گھر میں ایک خاتون کو دیا، جو ہم برآمد کروا بھی سکتے ہیں۔ جو ملزمان ریمانڈ جسمانی کو پولیس برآمدگی بسواری سرکاری گاڑی لے کر واقع مکان شالیمار ٹاؤن پہنچے، جہاں پر مسمات سنیہ دختر محمد اشرف قوم ارائن سکنا مکان نمبر 3 گلی نمبر 8 محمود روڈ یوسف پارک شاہدرہ لاہور، آگے اس کا لکھا ہوا ہے یعنی سارا جو ایڈریس ہے، یعنی وہاں جا کر وہ جو آگے لکھتے ہیں کہ ایک بیگ میں سیاہ میں چھپا ہوا پسٹل 9mm برآمد کیا، نمبر میرے پاس پیش کیا، جس کو ان لوڈ کرنے پر میگزین میں سے 3 ضرب زدہ گولیاں برآمد ہوئیں، ضرب زدہ یعنی زندہ گولیاں جسے کہتے ہیں۔ دریافت پر ملزمہ مذکورہ نے پسٹل ناجائز کے متعلق کوئی اسلحہ یا اجازت نامہ پیش نہ کر سکی ہے۔ ملزمہ سے برآمد ہونے والا پسٹل 9mm ناجائز 3 ضرب گولیاں بعد کشیدہ خاطر، آگے جو اس کا ان کا ایک طریقہ کار ہوتا ہے لکھنے کا، وہ انہوں نے لکھا ہوا ہے۔ اب یہاں یہ چیز ویسے تو آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی، یہی ہے کہ جو ملزمان گرفتار ہوئے اس واردات کے اندر، انہوں نے یہ کہا تھا کہ ہم نے اپنا ایک پسٹل جو ہے ایک خاتون کے گھر میں جا کر رکھا تھا۔ اب ان میں سے ہو سکتا ہے ان کو یہ پتہ بھی نہ ہو کہ یہ خاتون کیا ہے، کہ ہمارے ایک دوست نے اس خاتون کی جگہ پر رکھا تھا، کیونکہ ہم نے جو سامان وہاں سے چھینا تھا وہ سامان ہم نے اس گھر میں یعنی اس خاتون ایس ایچ او کے گھر میں جا کر اس کو تقسیم کیا۔ اب ظاہر سی بات ہے اس خاتون ایس ایچ او کے گھر میں جا کر سامان بھی تقسیم کر رہے ہیں، اور اپنا ایک ناجائز 9mm کا پسٹل بھی ان کے پاس رکھ رہے ہیں، اور وہ خاتون ایس ایچ او ہونے کے باوجود بھی ان کا 9mm کا جو ایک ناجائز پسٹل ہے وہ بھی اپنے پاس رکھ رہی ہے، ان کو وہاں بیٹھنے کی اجازت بھی دے رہی ہے۔ تو ظاہر سی بات ہے اس میں دال میں کچھ کالا تو ہے، بلکہ کچھ کالا نہیں، دال تو پوری کالی ہی نظر آ رہی ہے۔ تو اس کے بعد پھر پولیس نے اس خاتون ایس ایچ او کے خلاف مقدمہ درج کیا، مقدمہ درج کرنے کے بعد ان کو گرفتار بھی کر لیا ہے۔ ابھی تفتیش جاری ہے، ابھی تو ظاہر سی بات ہے جو 9mm کا ایک پسٹل وہاں سے برآمد ہوا، یعنی 13ویں پیٹ کا مقدمہ ہوگا، اس کی وجہ سے ان کو گرفتار کیا ہوگا۔ ابھی دوران تفتیش باقی چیزیں کھل کر سامنے آئیں گی کہ جو وہ ڈاکو تھے، جو وہ لٹیرے تھے، جو لوگوں کے گھروں میں جا کر اس قسم کی بڑی بڑی وارداتیں ڈالتے ہیں اور فائر بھی کرتے ہیں، ان کے ساتھ اس خاتون ایس ایچ او کا کیا کنیکشن ہے۔ کنیکشن مبینہ طور پر جو مجھے لگتا ہے وہ ضرور ہوگا، ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ کنیکشن کے بغیر آپ کسی کو
پسٹل بھی رکھیں اور ان کو معاونت بھی دیں، ان کی مدد بھی کریں ایس ایچ او ہونے کے باوجود۔ ایس ایچ او لیول کے، انسپیکٹر لیول کے، سب انسپیکٹر لیول کے جو افسران ہیں، ان کا ہاتھ ہوتا ہے۔ جب ان کا ہاتھ ہوتا ہے تو پھر نیچے والے جو ڈاکو ہیں وہ بھی ذرا دیدہ دلیری سے کام کرتے ہیں، ان کو پتہ ہے کہ ہمارے اوپر ایک ہاتھ ہے، ہاتھ نہیں ہے بلکہ ان کا کہہ لیجیے کہ ان کا حصہ ہے، ان کا حصہ ہوتا ہے، صرف ہاتھ نہیں ہوتا۔ تو بہرحال اس کیس کے علاوہ مزید اگر کوئی اپڈیٹ مجھے اس کیس کے حوالے سے ملتی ہے تو میں ضرور آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ ایک مطلب آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔